सैयदना मौलाना मोहम्मद वसल्लम। जब आप लोग दीन सीखेंगे और उसको लोगों तक पहुंचाएंगे, महाफिल मुनक्किद करेंगे, अपने मुसलमान भाइयों को दीन की तरफ बुलाएंगे, जमात में दाखिल करेंगे, तो ये मामूली काम नहीं है। हदीस पाक में, हदीस मैंने पढ़ के आपको सुनाई है कि उनके दराजात, ये हदीस अनिल हसन इब्न अली रज़ियल्लाहु ताला से जो रवायत की है कि उनके दराजात अंबिया से सिर्फ एक दर्जा कम होंगे। वो नबी तो नहीं होंगे, लेकिन जिस तरह देखे ना, जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मेरा उम्मती मुझ पर एक मरतबा दरूद पढ़ता है, उस पर अल्लाह ताला 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। जो 10 मरतबा पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर 100 मरतबा रहमतें नाजिल फरमाता है। और जो 100 मरतबा दरूद पढ़ता है, कतबल्लाहु बैना ऐनैनिही बराअहु मिनन निफाक़ि व बराअहु मिनन नार व अस्कनहु यौमल क़ियामति मअश शुहदाई। अल्लाह ताला जल्ल शानु उसको रोज़े महशर को जो है ना, वो शुहदा की सफ में खड़ा करेगा। यानी एक दर्जा है ना, एक रुतबा अल्लाह करीम ने एक इज्जत बख्शी है ना। तो मेरे भाइयों, सालकीन भाइयों, ये सारा कुछ बयान करने का मकसद ये है कि जिंदगी का वक्त एक कीमती वक्त है, हम इसको मामूली नहीं समझ सकते। और फिर इसमें अपनी ज़िंदगी के औकात का जो टाइम टेबल बनाया जाए, इसमें कोई शक नहीं है कि घरेलू अखराजात, काम काज, दुनियावी मामलात, उसके बगैर भी घर नहीं चलता। तो क्या करना पड़ेगा, अपना एक टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। भाई सुबह इतने बजे से उठना है, मैंने इशराक तक अपना सबक पढ़ना है, अल्लाह अल्लाह करनी है, गुस्ल किया, नाश्ता किया, खा पी के जनाब नाश्ता करके अपने काम काज पे बंदा चला जाए। उस दौरान जो नमाज आए, नमाज बंदा बाकायदगी से पढ़े, कोशिश करे बाजमात पढ़ने की, हमामा शरीफ बांध कर नमाज पढ़े। तो इन चीज़ों से रुतबे बुलंद होते हैं ना। फिर अपने आप को दीन के कामों की तरफ लगाए, मैंने दीन का काम करने हैं, मैंने दीन सीखना है, मैंने दीन पर अमल करना है, मैंने लोगों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की तरफ बुलाना है। और अगर आप और कुछ नहीं तो सिर्फ अपने अपने इलाके में अपने अपने मुसलमान भाइयों को ये महफिल की दावत देते जाएं, उनको जिक्र की दावत दें, हल्के में दाखिल करने की दावत दें, और फिर जो किताब नफ्स मुतमइन्ना आपके पास है उसमें से पढ़ के सुनाएं। यही दीन की खिदमत है। चाहे चंद लाइनें उसको सुना दें। और इसका बेहतर जो तरीका है वो ये कि सड़कों के ऊपर लोगों को खड़ा करके तो ये काम नहीं हो सकता। अपने अपने इलाके में, अपनी अपनी जगहों पर, अपने अपने इलाके की मस्जिद, अपना घर जहां मुमकिन है, वहां पर हफ्तावार महफिल मुनक्किद करें और मैं उस महफिल में उनको दावत दें। फिर उन सभी को अपने साथ इकट्ठा करके तो अपने पीर खाने आस्थाने पे लाएं। जिन दोस्त अहबाब को बाकायदा बैत करने की इजाज़त है, वो जो आपके उधर बैत होते हैं उनको उधर आप बैत करें, और फिर अपने माहाना महफिल में साथ लेके आए उनको। ये क्या है, इससे उनको तो एक तो इस्तकामत मिलेगी, राह हक पर वो गामजन रहेंगे, उनकी दुनिया भी संवर जाएगी, उनकी आखिरत भी संवर जाएगी। तो मेरे भाइयों, ये काम अशद ज़रूरी है। जिस तरह के देखें सहाबे काफ ने उस दौर में हालात मुनासिब नहीं थे, लोग उस जालिम बादशाह की गिरफ्त में आ रहे थे। वो जालिम बादशाह दकियानूस ज़बरदस्ती उनका ईमान बदल रहा था, लेकिन उन्होंने अपने ईमान की हिफाजत के लिए वहां से कूच किया, गार में पनाह ली। क़यामत तक उनका नाम रोशन रहेगा। तो आज का जो हमारा बयान, जो मौजू था, वो सहाबा इकराम के बाद औलिया इकराम के रुतबे के ऊपर भी था। अब अगर ये तो उम्मतियों का जिक्र फरमाया गया, वो लोग जो दीन सीखें, दीन पर अमल करें और आगे लोगों को सिखाएं,
اور ان کی نیت یہ ہو کہ میں نے مذہب اسلام کی خدمت کرنی ہے، دین اسلام کو زندہ کرنا ہے، تو روز محشر کو وہ جنت میں انبیاء سے صرف ایک درجہ ان کا کم ہوگا، یا یوں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ درجہ کم سے مراد ہے اگر انبیاء کی صف سے پچھلی والی صف میں ہوں گے۔ ہاں جی، تو یہ رب کی مرضی ہے، جس کو جو مرضی رتبہ عطا فرما دے، لیکن کوشش اسی زندگی میں کرنی ہے نا، اسی زندگی میں کوشش کرنی ہے، بس یہی زندگی۔ پھر اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت، جب زندگی کا وقت گزر جائے گا تو پھر کیا ہے، پھر پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں، پھر تو وقت گزر گیا، گزرا ہوا وقت واپس نہیں آ سکتا۔ اب ہم یہ ساری باتیں کر رہے ہیں، حدیث پڑھ رہے ہیں، قرآن آیات پڑھ رہے ہیں، اب یہ وقت ہے میرے بھائیو، دین حق پر استقامت اختیار کرو، دین حق پر چلو، اپنے مسلمان بھائیوں کو دین حق کی دعوت دو۔ یہی اصل کامیابی کی چیزیں ہیں۔ اور کیوں آپ کو کہتا ہوں بار بار محفل میں ناغہ نہ کرو، کسی کو اجازت نہیں ہے محفل سے ناغہ کرنے کی۔ میرے بھائیوں، اس میں آپ ہی کا فائدہ ہے، جو لوگ آپ کے پاس بیٹھیں گے ان کا فائدہ ہے، اپنی استقامت کے لیے ضروری ہے۔ اب ایک اور بڑی اہم بات یہ میں کرنے والا ہوں، غور سے سنیں، ہر سالک ہر خلیفہ غور سے سنیں۔ اب وہ سالکین بھائی جو یہ کہتے ہیں حالات تنگ ہو گئے ہیں، امتحانات آئے ہیں، یہ ہے چیز ہے وہ چیز ہے، اور میرے بھائیوں میں نے تو آپ کو ایسا طریقہ بتا دیا ہے، ایسا ذکر بتا دیا ہے کہ رزق آپ کے پیچھے پیچھے آئے گا، پریشانیاں اس ذکر کی برکت سے دور ہو جائیں گی، اس طریقے سے دور ہو جائیں گی۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث پاک کہ جو شخص فجر کی نماز کے بعد اشراق تک ذکر اذکار میں لگا رہتا ہے اور سورج نکلنے پر وہ اشراق کی نماز پڑھتا ہے، دو کر کے 4 نوافل پڑھتا ہے، ایک تو یہ ہے کہ اس کو ایک حج اور ایک عمرے کے برابر ثواب عطا کیا جاتا ہے، اور دوسرا سارے دن کے اس کے کام اللہ کریم اپنے ذمہ کرم پر لے لیتا ہے۔ اب ہم میں سے کتنے سالکین و خلفاء ہیں جو صبح اٹھ کے نماز پڑھتے ہیں وقت پہ، یا تہجد پڑھتے ہیں، اور پھر فجر پڑھتے ہیں، پھر اشراق پڑھتے ہیں، کتنے سالکین خلفاء اس طرح ہیں۔ تو میرے بھائیوں میں نے تو آپ کو ایسا طریقہ بتا دیا ہے کہ جو آپ کے پاس بیٹھے اس کی پریشانیاں دور ہو جائیں، رزق آپ کے پیچھے پیچھے آئے، مگر یہ دیکھو کیا آپ اس کے اوپر عمل بھی کرتے ہیں کہ نہیں۔ اور بعض سالکین سالکین جب ان کو کوئی حالات تنگ کرتے ہیں تو بعض کا تو مجھے کہتے ہیں جی میرے ساتھ یہ تعاون کریں، میرے ساتھ، سارے نہیں آئے، چند ایک ہیں، 1-2، لیکن بھائی میں تو دیکھو میں تو ایسے اسٹیل مل تو نہیں لگائی، محنت کر رہے ہیں، اخراجات ماشاءاللہ یہاں کے اخراجات ہیں، پاکستان گھر کے اخراجات ہیں، ادارے کے اخراجات ہیں۔ میں تو آپ لوگوں کو زیادہ نہیں کہتا، اب میں سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کے اگر پاکستان میں آتا ہوں تو اخراجات تو وہیں پہ ہے نا، تو اس لیے یہاں پہ بھی الحمدللہ رہ رہے ہیں، تو چلو اللہ کرے دین کا کام ہو جائے، جہاں تک ممکن ہے دین اسلام کا پیغام پہنچے اور جماعت و سالکین کا پیغام پہنچے۔ باقی جب اگر میرا وقت پورا ہو جاتا ہے، دنیا سے چلا جاتا ہوں، تو کس نے یہ کام سنبھالنا ہے؟ آپ لوگوں نے سنبھالنا ہے نا۔ اور جب آپ لوگوں کے اندر جذبہ ہی نہیں ہوگا کام کرنے کا تو میرے بھائیو اپنے اندر جذبہ پیدا کرو، کام کرو، دین کا کام کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا کام کرو، اس کے بڑے درجات ہیں، یہی اصل مقصد ہے، یہی کامیابی ہے، اسی میں دنیا و آخرت کے انعامات ہیں۔
अगर वक्ती तौर पे कोई इम्तिहान भी बंदे के ऊपर आ जाता है तो इम्तिहान तो फिर अम्बिया के ऊपर भी आए हैं, लेकिन हम अल्लाह ताला जल्ला शानु की बारगाह में उसका रहम मांगते हैं, उसका फजल मांगते हैं, उसके इनामात मांगते हैं, इम्तिहानात से महफूज रहने की इल्तिजा करते हैं और अपने अल्लाह करीम हमें अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पक्की सच्ची मोहब्बत और सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो आज के इस बयान में जो ख़ास चीज़ें आपके सामने बयान की हैं कि वो लोग जो औलिया कराम को भी सहाबा कराम के कदमों की खाक कहते हैं, हमारे अंदर ये अथॉरिटी नहीं है। अम्बिया का अपना रुतबा है, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का अपना रुतबा है, औलिया कराम का अपना रुतबा है, मोमिनीन कामिलीन जब उस पर इस्तकामत इख्तियार करते हैं तो फिर ये उनका अपना एक रुतबा है। अब देखो ना, अब्दाल वाली हदीस मुबारक आपने सुनी है, और वो लोग जो दीन का काम करते हैं, दीन सीखते हैं, आगे फैलाते हैं, उनके दराजात के मुतल्लिक़ सुना है। हाँ जी, तो ये सारी बातें मेरे भाई अमल मांगती हैं। अमल करोगे इंशाल्लाह दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर जाएगी, रुतबे भी बुलंद हो जाएंगे, सब काम ठीक हो जाएंगे अल्लाह के फजल से। अगर कोई दुनियावी लिहाज से, रिज़्क़ के लिहाज से कोई तंगी भी है तो वो भी ठीक हो जाएगी। अब अगर कोई सालिक, कोई खलीफा इसके ऊपर अमल ही नहीं करेगा, वो उल्टे रास्ते पे ही जाएगा, उल्टी राह पे चलता है, शैतान की बात मानता है, तो फिर कैसे काम आगे चलेगा? शैतान तो फिर बंदे को जहन्नम के किनारे पे जाके छोड़ के खड़ा करके तो फिर छोड़ आता है ना, चलो अभी ये जहन्नम का किनारा है, अब इसमें तुम जाओ तो मैं दूसरा बंदा घेर के लाऊं। इसलिए मेरे भाइयों फिक्र करो, अपना अमल की तरफ आओ, महफिल मुनक्किद करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों को एक दीन की राह बताओ, सुन्नत की राह बताओ, जिक्र की महफिल मुनक्किद करो। इंशाल्लाह अब वक़्त आगे, वक़्त के साथ साथ जो जमात सालिकीन का झंडा है उसकी, यानी अमाम शरीफ के दोनों किनारों के ऊपर उस झंडे को बारीक लाइनों में ये भी इस तरह का भी इंशाल्लाह मामा तैयार किया जाएगा, सफ़ेद मामे के ऊपर। और कोशिश मेरा भाई करोगे तो फिर आगे हम बढ़ेंगे ना। तमाम मुरीदीन खुलफा को ये अमर है, माना महफिल से नागाना करो, माना महफिल से नागाना करो, माना महफिल से नागाना करो। अल्लाह ताला जल्ला शानु मुझे भी और आपको भी औलिया कराम को पहचानने, उनके मुकाम को पहचानने की तौफीक अता फरमाए और दीन हक, दीन इस्लाम, नबी अलैहिस्सलाम के दीन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए, इल्म व अमल की बरकत से माला माल फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अब थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं, फिर उसके बाद इंशाल्लाह दुआ कर लेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना आमनू व तत्मइन्नु क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाहि, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الله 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 جل جلاله بسم الله إلا الله إلا الله جل جلاله الله جل جلاله جل جلاله الله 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 Allah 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 Jalla Jalaluhu Jalla Jalaluhu جل جلالہ والمراقبہ. یہ قادر شریف کا مراقبہ 5واں سبق ہے. اس میں ایک تصور رکھتے ہیں کہ میں روضہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھا ہوں اور وہاں سے نور نکل کر میرے سینے میں میرے دل میں داخل ہو رہا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واسیلا. اے ایمان والو، اللہ تعالی جل شانہ کا ذکر کثرت سے کرو
اور صبح و شام اس کی پاکی بیان کرو۔ اللہ جل جلالہ جل جلالہ اللہ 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 جل جلالہ اللہ جل جلالہ اللہ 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 هو اللہ جل جلالہ جل جلالہ جل جلالہ انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو انت الہادی انت الحق لیس الہادی ہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو انت انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو انت الہادی ليس الهادي إلا هو إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل اللهم صل على محمد وآله وعترته بعد كل معلوم لك اللهم صل على محمد
صلی علی محمد وآلہ وعطرت بعد کل معلوم لک اللہم صلی محمد اللهم صل على محمد وآله وعطرت بعد كل معلوم لك اللهم صل على محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم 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 سيدنا صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد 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 صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله آمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم عليه كثيرا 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ستار يا غفار يا حنان يا منان يا ذو الجلال والإكرام بلند آواز سے آمین کہا کریں یا الہ العالمین تمام سالکین مریدین محبین مخلصین عزیز و اقربا خلفاء تمام اہل خانہ بچوں بچیوں کل امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام علیہم السلام کے کلمہ گو مسلمان ان کے مسلمان والدین کریمین یا اللہ سب کی مغفرت فرما دے سب کے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما دے سب کی نیکیاں قبول و مقبول فرما یا الہ العالمین اپنے محبوب علیہ السلام کی پکی سچی محبت نصیب فرما دے سب کا ظاہر و باطن روشن فرما دے علم و عمل کی برکت سے مالا مال فرما دے یا الہ العالمین ہم سب کو دنیا و آخرت کے انعامات عطا فرما دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرما دنیا و آخرت میں سرخرو فرما دنیا و آخرت میں کسی کا محتاج نہ رکھ یا اللہ اپنا اور اپنے محبوب کا محتاج رکھ ان اللہ علی کل شیء قدیر انہ هو التواب الرحیم یا الہ العالمین تمام حاضرین کی حاضری اپنی بارگاہ ربوبیت میں شرف قبولیت عطا فرما تمام سال کی مریدین خلفاء کو محفل میں باقاعدگی سے محافل میں باقاعدگی سے آنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما دے یا اللہ سب کے سینے منور فرما دے سب کی یا اللہ علم و عمل کی برکت سے مالا مال فرما دے زندگی کی نیکیاں قبول فرما لے گناہ معاف فرما دے ان اللہ علی کل شیء قدیر انہ هو التواب الرحیم یا الہ العالمین تمام سالکین مریدین خلفاء کو راہ حق پر استقامت عطا فرما ان کے گھروں میں خوشحالی عطا فرما بچوں کو نمازی پرہیزگار بنا دے بچوں کو صراط مستقیم عطا فرما دے جن کے پاس بیٹے نہیں یا اللہ انہیں بیٹے عطا فرما یا العالمین عبد القیوم صاحب کو یا اللہ بیٹا عطا فرما طاہر صاحب کو وکیل طاہر صاحب کو بیٹا عطا فرما یا اللہ جن کے پاس یا اللہ اولاد نہیں انہیں اولاد نورینہ عطا فرما دے اپنے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ جمیلہ سے ہماری دعا التجا محفل پاک کی برکت سے اپنے محبوب علیہ السلام کی برکت سے اللہ دعا قبول و مقبول فرما دے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار یا حنان یا منان یا ذو الجلال والاکرام یا اللہ شفائے بیماران آل اسلام یا اللہ خلاصی قرضداران آل اسلام یا اللہ جو بے روزگار عطا فرما یا اللہ جو تنگ دست ہے ان کی تنگ دستی دور فرما یا الہ العالمین جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور فرما یا اللہ جو ناجائز مقدمات میں گھیرے انہیں راہی عطا فرما دینی ادارہ الہی سبھی غلام نبی کو یا اللہ دن 11ویں رات 12ویں ترقی عطا فرما آستانہ عالیہ علوی شریف کو یا اللہ دن 11ویں رات 12ویں ترقی عطا فرما دشمنان اسلام کو یا اللہ ہدایت عطا فرما صراط مستقیم عطا فرما یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار یا حنان یا منان یا ذو الجلال والاکرام لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یا الہ العالمین تمام حاضرین تمام خلفاء و مریدین جو تمنا اپنے دل میں رکھتے ہیں یا اللہ ان کی دلی اور نیک تمنائیں پوری